وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس اجلاس میں بلدیاتی نظام میں تبدیلی کا فیصلہ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں بلدیاتی نظام میں ترمیم کا بل پیش کیا جائے گا تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے جی عاقب بتائیے گا جو سردار عثمان بزدار ہے ان کی زیر صدارت وزیر اعلی پنجاب کی زیر صدارت اجلاس جاری ہے اور اس میں اہم فیصلے جو ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں ایک بڑا اہم فیصلہ کی جانب سے سامنے آیا کہ جو بلدیاتی نظام ہے اس میں تبدیلی جو ہے وہ پختہ طریقے انصاف کی گورنمنٹ لانا چاہتی ہے اور اس حوالے سے پنجاب اسمبلی میں اس کی ترمیم کا بل جو ہے وہ بھی پیش کیا جائے گا اور اس کو پاس کروایا جائے گا جس میں جو پرویز مشرف دور میں جو بلدیاتی نظام تھا اس کو رائج کیا جائے گا اس کا بل جو ہے وہ پیش بھی کیا جائے گا اور اس کی منظوری باقاعدہ طور پہ دلوائی جائے گی کیونکہ پہلے بھی یہ خبریں چل رہی تھی کہ بلدیاتی نظام کو تبدیل کرنے کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں اور علیم خان کے حوالے سے اور جو سیکٹری لوکل گورنمنٹ ہے انہوں نے بریفنگ بھی دی تھی سردار عثمان بزدار تو اس کے اوپر اس اجلاس میں اتفاق بھی ہوا ہے کہ اسمبلی کے پہلے اجلاس میں ترمیم کا جو بل ہے وہ پیش کیا جائے گا بہت شکریہ عاقب تنویر